السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو میں ایک اور ویڈیو بنا رہا ہوں اپنے مرغیوں کے بارے میں۔ تو کل ایک مرغی نے دو تین بچے نکالے تھے، تو ابھی میں اس کو نکال رہا ہوں۔ یہ میرے اصیل جنگلی مرغے، جنگلی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یا کھلے رہتے اس جھاڑیوں میں، اور یہ جنگل بھی ہے، گاؤں سے کافی دور ہے۔ تو اب میں آپ کو چھوٹے بچے دکھا رہا ہوں جو ابھی کل انڈوں سے نکلے تھے۔ تو میں اس کو اس پیٹی سے نکال رہا ہوں، اور اسے خوراک بھی اور پانی بھی دوں گا آج۔ یہ ابھی نکلے بچے، میں نے اس کو پانی بھی رکھ دیا ہے اور کچھ باجرہ بھی ڈال دیا ہے۔ آج اس کا دوسرا دن ہے جو ابھی ہم نے اسے باہر نکالا ہے۔ جس چھوٹی چیز میں میں پانی ڈال رہا ہوں، کیونکہ یہ چھوٹے بچے تو یہ میری اصیل مرغی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔